قاضی احمد میں نواب ولی محمد سانحہ کے خلاف ٹھٹہ اور دھابے جی میں سیاسی سماجی تنظیموں کے مظاہرے، سول سوسائٹی کی جانب سے ٹھٹہ شہر میں نیشنل ہائی وے پر احتجاجی مظاہرہ کیا گیا جس میں سندھ ترقی پسند پارٹی کے سید جلال شاہ، جمعیت علماء اسلام کے مولانا سلیم عاطف شانٹیو، عوامی تحریک گہوں ظہور، جی ایس این محاذ کے بابو خشک بوریت مزاحمت کے اعجاز جاکرو، جی ایس این تحریک راول کرنائی، سندھ یونائٹیڈ فرنٹ کے واحد خشک، قومی عوامی تحریک یاسر جاکرو اور سماجی رہنما حامد مغل سمیت بڑی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ دوسری طرف دھابے جی میں بھنڈ اور دیتا برادری کا نیشنل ہائی وے پر احتجاجی مظاہرہ، زرداری مافیا کے خلاف سخت نعرے بازی، قاتلوں کی گرفتاری کا مطالبہ۔ گزشتہ روز سانحہ نواب ولی محمد کے خلاف ذوالفقار بھنڈ اور فقیر غلام ڈیتو کی قیادت میں مذکورہ برادریوں نے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ نیشنل ہائی وے پر جاری مظاہرہ میں زرداری مافیا کے خلاف سخت نعرے بازی کرتے ہوئے قاتلوں کی گرفتاری کا مطالبہ کیا گیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ پورے سندھ کی زمینوں پر زرداری مافیا قبضہ کا خواب دیکھ رہا ہے، جہاں ان کا اثر رسوخ ہے وہاں غریب ہاریوں کی زمینوں پر قابض ہیں اور ان کا پانی بھی بند کر دیتے ہیں۔ سندھ بھر میں لوگ زرداری مافیا سے تنگ آ چکے ہیں، گزشتہ دو دن سے ہماری برادری کی لاشیں بے یار و مددگار پڑی ہیں جبکہ سندھ حکومت پتھر دل بنی ہوئی ہے۔ وفاق اور سلامتی ادارے سندھ میں نقص و امن کو روکیں اور زرداری ٹولہ کی گرفت کریں۔ امین فاروقی، فائر سٹون نیوز، چھٹا سندھ۔